جا رہی ہے ایک پیاری سی رانی جس کا نام ہے زارا رانی, اور وہ ہمیں کون سی کہانی سنائے گی؟ ماؤں بلی والی. کون سی؟ میری فیورٹ ہے وہ, میں سناؤں گی. کون سی؟ بابا ہمیں نیکسٹ ویڈیو پہ, اور میں ہوں بنا, میں اور تو پھر یہ ہے بندہ, یہ دو, یہ ہے ایک بندہ وہ جا رہا ہے دانت چلا ہے, اور یہ کون سی سی اور یہ پاپا ہے, وہ تو ایک چاچو ہے, وہ تو نہیں رہے تو ماں ہے. یہ حملہ ہو گیا ہے کہانی سناتے ہوئے, اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ اب ہمیں کون کہانی سنا رہا ہے؟ اس کا نام سبحان مصطفیٰ. کون سی سنا رہا ہے؟ اسپائڈر مین والی. اسپائڈر مین والی, اچھا سناؤ بھائی سناؤ. ایک اسپائڈر مین آیا ریڈ. ریڈ اسپائڈر مین, اچھا وہ تو ریڈ ہی ہوتے ہیں نا, ریڈ کپڑے پہنے ہوتے. پینٹ بلو ہوتی ہے, پینٹ بلو ہوتی ہے اور خود ریڈ ہوتا ہے. اچھا منہ ریڈ ہوتا ہے اس کا. اچھا اور اس کے بیلی پہ ایک اسپائڈر بنا ہوتا ہے. بیلی پہ اسپائڈر بھی بنا ہوتا ہے اسپائڈر مین کے اوپر. اچھا اور وہ جاتا ہوتا ہے, اس کے ناچتا ہے, گانا سنتا ہے, رات کو جاتا ہے. رات کو کہاں جاتا ہے؟ سیر کرنے. اچھا پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ جاتا سیر کرنے, سیر والا دروازہ لوگ سے دروازہ بھی لوک ہو جاتا ہے. جب وہ سونے لگ جاتے ہیں. اچھا تو اس سے ایک طریقہ پتا, اس نے جال ماری, اچھا اوپر چلا گیا. اچھا پھر اس کے اوپر ایک چھوٹا سا ڈور لگا. اچھا اس کو اوپن کرا. اچھا پھر اس کے اندر گیا. اچھا پھر وہ ڈور بند کر گیا. اچھا تو پھر وہ اندر چلا گیا. اور اندر چلا گیا اور اندر بلیک اسپائڈر مین. بلیک اسپائڈر مین اندر تھا, وہ بہت گندا ہے نا. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے. کس کی؟ اس کالے اسپائڈر مین اور اچھے اسپائڈر اور ریڈ اسپائڈر مین کے ساتھ. ہاں کالے کو ڈانٹے کے آگے آیا تھا. اس کے پاس اتنے زیادہ فرینڈ آئے. اچھا کس سے؟ ریڈ اسپائڈر مین کے. ہاں ہاں مار مار کے ادھر بھگا دیا بلیک اسپائڈر مین کو. ہاں اچھا پھر وہ ہوا میں اوپر تک. کون؟ اچھا آگے اسپائڈر مین بھاگ گیا اوپر تک پھینکا. اچھا پھر وہ اسے اوپر آگ لگ گئی. اچھا اوپر اس میں کرنٹ لگی ہوئی تھی. اچھا اور ہم ایک اسٹوری سنانے لگے ہیں. کون سی اسٹوری سنانے لگی ہے بتاؤ زارا. اسکول والی ویڈیو, ویری گڈ. اسکول والی اسٹوری, اسکول میں کیسے کرتے ہیں آپ؟ چلو پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل.